अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल पर नाना जी की कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए नाना जी की बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। सिलसिला शुरू करते हैं आज की कहानियों का। कहानी सुनने से पहले आयतल कुर्सी का हिसार कर लें। कमरे की लाइट ऑफ है तो ऑन कर लीजिए। सुल्फकार बताते हैं कि नाना जी ने हमें एक दफा बताया, शाह साहब के पास एक गांव से कुछ लोग आए। वो लोग जो थे बहुत ज्यादा परेशान भी थे और उनके पास जिस तरह से एक काले रंग की कोई चीज भी थी, किसी काले रंग की थैली में उन्होंने वो डाली हुई थी। शाह साहब के पास आए और आकर कहने लगे, ये हम आपको जिन्नात की कुछ चीजें दिखाने आए हैं। शाह साहब ने कहा कि आओ बैठो, पहले मुझे बताओ क्या मामला है और तुम्हें कैसे पता कि जिन्नात की चीजें हैं। उनका ये कहना था कि हम लोगों का गांव है, वहां पर हम लोगों का सियालकोट से आगे गांव है, वहां पर हम लोगों का जैसे पुराना गांव है, पुराने मकान है, जिस घर में हम लोग रहते हैं वो सारा घर मिट्टी का है और वो घर जो है वो बहुत पुराना है, करीब 80-90 साल पुराना घर है। मेरे दादाजी ने वो घर खुद बनाया जब वो जवान थे, फिर उनकी शादी भी वहीं पर हुई, उनके भी बच्चे वहां पर हुए, उनके बच्चों की शादियां भी वहां पर हुई, यहाँ तक कि हम लोग भी उन्हीं घरों में रहते हैं और अब हम लोग भी जवान हैं। इतना जरूर हुआ है कि मेरे अब्बू जो है, ये 3 भाई थे तो 2 भाइयों ने उसी गांव में अलग घर बना दिया और दादाजी ने ये घर मेरे अब्बू जी को दे दिया और दादाजी रहते भी हमारे साथ ही थे। अब वो जैसे पुराना घर है, उसी दौर का बना हुआ मजबूत घर है, ईंटें भी है और मिट्टी का भी घर है, लेकिन ज्यादातर हिस्सा मिट्टी का ही है। यहाँ तक कि दीवारों के ऊपर जो सारी तामीर है वो मिट्टी से ही है, उसके अंदर सारी ईंटें हैं। उस घर के बाहर एक बहुत बड़ा दरख्त है हमारे घर के, उसके सामने भी हूबहू जैसा ही एक दरख्त है। यहाँ तक कि उनकी पूरी छांव हमारी गली में बनी होती है। हमारी गली दरख्तों वाली गली भी मशहूर है, हमारी गली को सब दरख्तों वाली गली भी कहते हैं। वो जो दरख्त है वहां पर दादाजी ने अपने हाथ से उस दरख्त के करीब एक लालटेन लगाई थी और दादाजी ने हमेशा मेरे अब्बू को भी यही बात बताई और हमारे अब्बू ने हमें भी ये बात बताई कि ये लालटेन बुझनी नहीं चाहिए, ये लालटेन हमेशा जलनी चाहिए। मेरे दादाजी जो थे, जब उनकी उम्र बढ़ने लगी तो वो बहुत ज्यादा इबादत करने लग गए, बहुत ज्यादा इबादत करते थे, यहाँ तक कि कभी कभी मस्जिद में जाकर आजान भी दिया करते थे। प्रॉपर मस्जिद के मुअज्जिन नहीं थे, लेकिन अगर मुअज्जिन नहीं होते थे तो दादाजी आजान भी दिया करते थे। लोग उनकी बहुत ज्यादा इज्जत करते थे। वो रात भर इबादत करते थे, तहज्जुद गुजार थे, कुरान पाक पढ़ते थे, परहेजगार थे। यहाँ तक कि अब उनकी इबादत के इफ्स उनको अल्लाह ने ये भी दिखाना शुरू कर दिया कि वो जिन्नात को भी देख लिया करते थे। तो जब अब दादा अबू से सब पूछते थे कि आप बाहर लालटेन क्यों जलाते हैं, ये क्या मकसद है बाहर लालटेन जलाने का, तो ये कहते थे कि दरख्तों के ऊपर जिन्नात होते हैं और जब हम पर रोशनी की जाए वो जिन्नात फिर जाहिर नहीं होते। यहाँ पर इस दरख्त के ऊपर भी जिन्नात हैं, शरारती जिन्नात हैं, तंग करने वाले, इसलिए मैं रोशनी करता हूँ कि जिन्नात घर के अंदर ना आए। ये बात तो वैसे अजीब सी थी कि अक्सर उस दरख्त के ऊपर से रात में भी कौवों के बोलने की आवाज आती थी और कभी कभी आधी रात में जैसे ऐसे लगता था कि बाहर हमारे उस घर की दीवारों पर भी कौवे बैठे होते हैं, नजर आते थे बकायदा, और फिर उड़ जाते थे और दरख्त के अंदर चले जाते थे, बाहर गली में भी बैठे रहते थे। बहुत से गांव के लोग भी कहते थे कि रात वक्त आपके घर के आसपास कौवे बैठे होते हैं, तो ये चीज अच्छी नहीं है। तो दादाजी उनको ये कहते थे कि ये सब जिन्नात हैं, ये परिंदों के रूप में भी रहते हैं। एक दफा ऐसा हुआ, अब अक्सर लोग दादाजी के पास इनसे बातें करने आते थे, अपने मसले डिस्कस करते थे। दादाजी अपने इबादत और इल्म के जरिए जितनी उनकी रहनुमाई कर सकते थे करते थे। छोटी सी एक बैठक थी दादाजी की मिट्टी की, जिसके अंदर वो बैठा करते थे और लोग आते थे। इसी तरह से गांव से एक दफा दादाजी के पास कुछ लोग हैं, उनका छोटा सा एक बच्चा था। उस बच्चे को वो लेकर आए दादाजी के पास और आकर कहने लगे कि इसको दम कर दें, हमारे बच्चे को कोई चीज बहुत ज्यादा डरा रही है। ये कल गलती से किसी बाग में चला गया था
वहां से ही आया तो ये डर गया है, पहले ये रोता रहा है, रात को इसको एक औरत नजर आती रही है, तो आप बराए मेहरबानी दम कर दें। अब दादाजी जो थे वो इबादत गुजार तो थे लेकिन आमिल नहीं थे। उन्होंने उस बच्चे को दम कर दिया, दम किया, बच्चे की हालत ठीक होगी, बच्चा चुप हो गया। 3 दिन वो लोग दादाजी के पास आए और आकर दम करवाने लग गए। उनके दम करवाने के बाद उनका बच्चा तो ठीक हो गया, लेकिन उसके ऊपर जो चीज थी उसने डराना शुरू कर दिया। हमारे घर पर उसने दस्तक देना शुरू कर दी। जो ही रात का आधा पिछला पहर होता, आधी रात होती, हमारे घर के दरवाजे के ऊपर कोई दस्तक देने लग जाता और दादाजी का नाम पुकारने लग जाता, दादाजी को आवाजें देता, लतीफ बाहर आओ, लतीफ तुमने मुझे बुलाया है, बाहर आओ। दादाजी बाहर निकलकर देखते तो क्या देखते, एक औरत सर पर घड़ा उठाए हमारे घर से दूर जा रही होती। इतना ही नहीं, जब वो ज्यादा दरवाजे पर दस्तक देती थी तो एक रात मेरे अब्बू जी ने भी देखा। वो कहते हैं कि बड़ी खौफनाक चेहरे वाली एक औरत थी और वो बिल्कुल हमारे घर के पास खड़ी होती है, आवाजें देती है, पुकारती है और चली जाती है। उसके जाने के बाद परिंदे बहुत ज्यादा शोर मचाने लग जाते हैं। इसी तरह से जब जब वो दस्तक देती, दादाजी बीमार रहने लग गए, यहाँ तक कि 4-5 माह बाद दादाजी की डेथ हो गई। वो इतने बीमार रहते थे और कहते थे ये वही मखलूक है जिसका मैं बच्चे को दम कर बैठा। दादाजी के फौत होने के बाद हम लोग बिल्कुल जैसे सहम गए, डर गए, क्योंकि दर के ऊपर भी जो जिन्नात थे, चीजें थे, वो भी तंग करते थे। बहुत ज्यादा कौवे बाहर शोर में जाते थे रात के वक्त हमारे दरवाजे के बाहर जो दीवार थी उसके ऊपर। तो हमारे घर में बड़ा खौफ का माहौल रहता था। अब वो एक बुजुर्ग को लेकर आए। जब वो बुजुर्ग हमारे घर आए, उन्होंने भी आकर जब पढ़ाई वगैरह की तो उनका भी ये कहना था कि मैं इन जिन्नात को नहीं निकाल सकता। आपके दादाजी आमिल नहीं थे, उन्होंने एक बच्चे को दम किया तो वो चीज हाजिर होगी, उनके पीछे रह गई। उसी ने उनको इतना डराया, उन पर अपना ज़ाब्ता डालती रही। वो उसने दादाजी के ऊपर अपना हाथ सेव कर लिया था, तो इसलिए फिर उसने दादाजी को इतना लागर किया कि वो एंड में उनकी डेथ हो गई। लेकिन उसके असरात अभी भी हमारे घर पर थे। तो उनका ये कहना था कि मैं इसको निकाल नहीं सकता, ना ही मैं यहाँ पर कोई तावीज़ दे सकता हूँ। इसके लिए बाकायदा आपको आमिल को लाना पड़ेगा, जो आमिल होंगे जो पहले से जिन्नात, आफतों को, चुड़ैलों को कैद करते हों, जिनके पास अल्लाह के हुक्म से ताकत हो ताकि वो इनको कैद कर सके। फिर हम लोग बड़े परेशान रहने लगे, घर में रहना बहुत मुश्किल था। गांव के जो लोग हमारे घर आने की कोशिश करते थे अगर शाम के बाद, तो उनके ऊपर कौवे हमला कर देते थे। बहुत से कौवे दरवाजे के आगे, दीवार के ऊपर, दरख्तों के ऊपर बैठे रहते थे और शोर, इतना शोर मचाते थे, उड़ा उड़ा कर थक जाते थे हम लोग। यहाँ तक कि हम लोगों ने अपने सहन में डंडे रखे हुए थे कि जहां पर हमें कौवा नजर आएगा हम उसको उड़ा देंगे। इसके बावजूद वो बहुत डराते थे। फिर क्या उन जिन्नात ने करना शुरू कर दिया हमारे घर में, जैसे जले हुए बाल जैसे होते हैं किसी चीज पर लपेटे हुए, वो फेंकने शुरू कर दिए। कभी ऐसा लगना कि जिस तरह से कोई हड्डी जली हुई है उसके ऊपर बाल हैं, वो सहन में गिरे होते थे। मुर्दा जैसे कोई परिंदे होते हैं जले हुई हालत में, वो गिरे होते थे। तो हमने बहुत सी चीजें वहां से उठाकर इस थैली में भी रखी हैं। ये अक्सर वो फेंकते हैं और अब ऐसा लगता है जैसे रात के वक्त हमारे सहन में भी कोई चहलकदमी होती है, कोई आहट होती है, वो ऐसे महसूस होता है। हम तो डर के मारे बाहर निकलते नहीं, हमें डर इतना ज्यादा लगता है। फिर भी अगर मजबूरी के तहत भी रात को किसी को घर से बाहर निकलना पड़े, कमरे से बाहर निकलना पड़े, बाथरूम में जाना पड़े, तो काले रंग की परछाई नजर आती है। कभी वो हम लोगों की सहन वाली दीवार के ऊपर बैठी नजर आती है, कभी वो हम लोगों को ऐसे नजर आती है जिस तरह से हमारे सहन में चल फिर रही है। हम लोग बहुत ज्यादा मुसीबत में हैं। बहुत से लोगों ने आपके बारे में बताया कि हम लोग आपके पास आए, आप हमारी मदद करें। शाह साहब ने उस थैली की चीजों को देखा, वो चीजें आसेब की थी कि जो भी उन चीजों को छुएगा, उठाएगा, उसके ऊपर भी आसेब हो जाएगा। इसीलिए अब इनके घर में आहटें शुरू हो गई थी क्योंकि इन लोगों ने उन चीजों को हाथ लगा लिया। शाह साहब ने बताया कि ये सब जिन्नात के ही काम होते हैं। जिन्नात ने जब किसी जगह पर अपना बसेरा करना होता है या किसी मखसूस इंसान को जकड़ना होता है, अपने आसेब में लेना होता है, तो वो ऐसी चीजें फेंक देते हैं। बाज़ औक़ात जिन्नात पैसे फेंक देते हैं,
آپ کے صحن میں, آپ کے گھر میں, آپ کی گلی میں دروازے کے پاس پیسے پڑے ملتے ہیں, نئے نوٹ. کبھی کبھار کوئی چمکتی چیز پھینک دیتے ہیں, کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جس کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کسی انسان کی گری ہوگی. انسان ان چیزوں کو دیکھ کر اٹھا لیتا ہے یا پھر وہ آصف زدہ ہو جاتے ہیں. اور کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جو نئی چیزیں خرید کر ان کے اوپر اپنا اتارا کرتے ہیں. عامر حضراتوں کو کہتے ہیں فلاں چیز لے آئیں, اس کے اوپر ہم اتارا کریں گے, آپ جا کر کہیں بھی رکھائیں پھینکائیں, جو بھی اٹھائے گا اثر اس پر چلے جائیں گے. اور لوگ بنا سوچے سمجھے ایسی چیزوں کو اٹھا لیتے ہیں. آپ لوگوں کے دادا جی کی یہی غلطی تھی کہ انہوں نے حصار بندی کیے بنا دم کر دیا. انہوں نے اپنے اوپر حصار نہیں کیا تھا. نہ ہی وہ عامل تھے, بے شک وہ عبادت گزار تھے, اللہ کے برگزیدہ انسان تھے. اللہ پاک نے ان کی عبادت کے بدلے ان کی اس آنکھ کو کھول دیا جس سے وہ جنات کو دیکھ سکتے تھے, لیکن ان کو قید نہیں کر سکتے تھے. ان سے آپ لوگوں کو بچا سکتے تھے کہ اس طرف نہ جاؤ یا اس طرف نہ جاؤ, جیسے انہوں نے باہر لالٹین لگا دی, لیکن وہ ان کے واضح طور پر عامل تو نہیں تھے. اس لیے جب انہوں نے اس بچے کو دم کیا, اس کے اوپر پڑھائی کی, تو چیزیں ان پر حاوی ہو گئیں. اس بچے سے تو وہ ہٹ گئیں, ان پر حاوی ہو گئیں, آپ کے گھر پر آنے لگ گئیں, دستک دینے لگ گئیں. اور وہ چیز ابھی بھی آپ کے گھر آتی ہے, ابھی بھی وہ چیز آپ کے گھر کے باہر رات کے وقت چکر لگاتی ہے. ابھی وہ آپ کے گھر کے اوپر یہ چیزیں پھینک رہی ہے تاکہ گھر کے اندر داخل ہو سکے. کچھ عرصے کے بعد وہ نئی نئی چیزیں بھی پھینکے گی. جو کوئی بھی آپ کے گھر میں ان چیزوں کو اٹھائے گا اور غلطی سے بھی استعمال کر بیٹھے گا, وہ بھی آصف زدہ ہو جائے گا اور اس پر اسی چیز کا بسیرا ہوگا. ایک پچھل پہلی چڑیل آفت ہے جو اس باغ میں رہتی تھی جہاں پر وہ بچہ گیا. جب وہ بچہ اس باغ میں گیا تھا, وہ چیز وہاں پر حاضر تھی, موجود تھی, تو وہ فوراً بچے کے اوپر حاوی ہو گئی. اگر وہ عامل کے پاس بچے کو نہ لاتے تو وہ چیز اس بچے کو ہی مار دیتی, لیکن عامل کے بجائے وہ ایک بزرگ کے پاس لے گئے جو آپ کے دادا جی تھے. ان کی عبادت اور پرہیزگاری کے بدلے میں اللہ پاک نے اس بچے سے اس چیز کو ہٹا دیا, لیکن وہ حصار کرنا بھول گئے. اگر وہ اپنے اوپر حصار کر لیتے, اس چیز نے ان کو کوئی نقصان نہیں دینا تھا اور اس چیز نے وہاں سے بھی چلے جانا تھا. شاہ صاحب نے کہا کہ میں آپ کو حفاظت کا ایک تعویذ دوں گا, فی الحال آپ لوگ اپنے گلے میں پہن لیں. اس کے بعد جو آپ کے گھر کا باہر والا درخت ہے یا جو آپ کے گھر کی باہر والی مین دیوار ہے, جہاں پر وہ دروازہ ہے, جہاں پر وہ دستک دیتی ہے, وہاں پر تعویذ گاڑنا ہوگا مٹی میں. اگر اس تعویذ کو گاڑ دیا جائے گا اور وہ تعویذ نکلے گا نہیں تو وہ چیز واپس نہیں آئے گی, لیکن وہ تعویذ پڑھائی کے بعد ہی ملے گا. اس کے لیے تقریباً 3 دن کی پڑھائی ہوگی جو میں یہاں پر کروں گا اور تعویذ تیار کروں گا. اور اس تعویذ کے اوپر بھی باقاعدہ حصار بندی ہوگی. جس آدمی نے اس تعویذ کو وہاں پر گاڑنا ہے اسے بھی اپنے اوپر حصار بندی کرنی ہوگی. اس کے گلے میں حفاظت کا تعویذ بھی ہوگا, کیونکہ جس وقت وہ وہاں پر اس تعویذ کو گاڑ رہا ہوگا اس کے اوپر کوے یا پھر کوئی اور مخلوق بھی حملہ کرنے کی کوشش کر سکتی ہے. اس لیے اس کے پاس ایک شخص سورۃ یاسین لے کر کھڑا ہوگا, دونوں پر حصار ہوگا اور پھر اس تعویذ کو گاڑا جائے گا. شاہ صاحب نے ان لوگوں کو تعویذات دے دیے جو انہوں نے گلے میں پہننے تھے. وہ لوگ چلے گئے. 3 دن کے بعد وہ لوگ واپس آئے. شاہ صاحب نے بتایا کہ میں نے پڑھائی کی ہے, چیز بڑی سخت ہے اور اس کا جو وہاں پر تعویذ لگانا ہے وہ بھی عمل بہت سخت ہے. تعویذ آپ لوگوں نے مغرب کی اذان کے فوراً بعد لگانا ہے, لیٹ نہیں کرنا. وہ کچھ تنگ کرنے کی کوشش کرے گی لیکن ڈرنا نہیں ہے. گلے میں حفاظت کا تعویذ ہے. جو حصار بندی میں بتاؤں گا وہ حصار بندی آپ نے کر لینی ہے, اور پاس جو کھڑا ہوگا دونوں نے باوضو ہونا ہے, سورۃ یاسین لے کر کھڑے ہونا ہے. پھر شاہ صاحب نے ان کو حصار بندی بتائی. وہ ایک تعویذ تھا جو کالے دھاگے میں لپٹا ہوا تھا. شاہ صاحب نے اس کے اوپر بھی دم کیا ہوا تھا. حصار بندی کا طریقہ بتا کر ان لوگوں سے کہا کہ کل آ کر مجھے آپ لوگوں نے ساری حقیقت بتانی ہے کہ اس کو لگانے کے بعد کیا ہوا تھا. میں یہاں پر پڑھائی بھی کروں گا جس وقت آپ لوگوں نے اس تعویذ کو وہاں پر لگانا ہے, اور یہ آج کے آج ہی لگنا چاہیے. جتنی جلدی ہوتا ہے آپ لوگوں کو اپنے گاؤں واپس پہنچنا ہے. وہ لوگ فوراً سے تعویذ دے کر وہاں سے روانہ ہو گئے اور اپنے گاؤں میں پہنچ گئے. وہاں پر جا کر جب ان لوگوں نے اس دیوار کے پاس تعویذ لگائے, پہلے حصار بندی کے اپنے اوپر تعویذ لگائے, تو ایک دم سے ایسا محسوس ہوا جیسے کووں نے ان کے اوپر حملہ کر دیا. کووں کا شور تھا
اور اس کے ساتھ کچھ خوفناک چیخیں تھیں. ایک بھیانک عورت ایسے لگتا تھا دور سے بھاگتی ہوئی آ رہی ہے جو ان کو منع کر رہی تھی، جس کی چیخیں ان دونوں کے کانوں میں گونج رہی تھیں. پھر بھی بڑی ہمت کر کے ان لوگوں نے وہ تعویذ گاڑ دیا اور فوراً شاہ صاحب کے طریقے کے بتائے کے مطابق فوراً سے اپنے گھر میں داخل ہو کر دروازہ بند کر لیا. 1 گھنٹہ لگاتار ان کا دروازہ کوئی کھٹکھٹاتا رہا اور باہر سے رونے کی آوازیں بھی گونجتی رہیں. وہ رات ان لوگوں کے لیے بہت زیادہ مشکل اور لمبی رات تھی. سردیوں کی وہ خوفناک رات جب پورے گاؤں میں سناٹا تھا. سردی کے مارے لوگ اپنے اپنے گھروں میں دبک کر بیٹھے ہوئے تھے، لیکن یہ لوگ ڈرے ہوئے تھے. اپنے گھر کے کمرے میں سارا خاندان بیٹھا تھا اور باہر سے خوفناک آوازیں ابھی بھی گونج رہی تھیں. ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی بہت اذیت میں ہے، جو کرا رہا ہے، جو رو رہا ہے، جس کی رونے کی آوازیں ابھی تک گونج رہی ہیں. صبح فجر کی اذان جب ہوئی تو وہ شور شرابہ بند ہو گیا. ان لوگوں نے باہر نکل کر دیکھا تو صحن بالکل خالی تھا. پھر ان لوگوں نے وضو کر کے نماز ادا کی اور اسی دن شاہ صاحب کے پاس آئے اور آ کر سارے حالات بیان کیے. ان کا یہ کہنا تھا کہ جب آپ نے حفاظت کی تعویذ دیے تھے، جب ہم لوگوں نے بھی باہر تعویذ نہیں لگایا تو ان 3 راتوں میں بھی ہمیں جنات نے بہت ستایا تھا. آوازیں دیتے تھے اور کہتے تھے تعویذ اتار دو ورنہ پورے گھر کو آگ لگا دیں گے. لیکن ہم لوگ ڈرے نہیں. اب آپ چیک کریں کہ اب کیا حالات ہیں. شاہ صاحب نے پڑھائی کی. شاہ صاحب نے کہا کہ آپ لوگوں کے گھر سے وہ چیز جا چکی ہے، آپ لوگوں کو مبارک ہو. اب آپ لوگوں نے جمعے کے دن قرآن خوانی کروانی ہے اور کچھ کھانا پینا جو ہے وہ غریب لوگوں میں تقسیم بھی کرنا ہے. انشاءاللہ دوبارہ وہ چیز تنگ نہیں کرے گی اور غلطی سے بھی کسی کو آپ لوگ دم نہ کریں جب تک آپ کے پاس اس کا اذن نہ ہو. اور اگر کسی کو دم کرتے بھی ہیں تو اپنے اوپر حصار بندی کر کے پھر کریں، کیونکہ بعض لوگوں کے ساتھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کے بارے میں آپ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن وہ آپ لوگوں کو نقصان دے دیتی ہیں. پھر وہ لوگ وہاں سے چلے گئے. نانا جی نے بتایا کہ میں شاہ صاحب کے پاس اتنے عملیات کرتا تھا، اتنا کچھ سیکھتا تھا، تو شروع میں شاہ صاحب مجھے بھی دم کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، کیونکہ شاہ صاحب بتاتے تھے کہ جو لوگ آتے ہیں کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں دم کر دیں، آپ عبادت گزار ہیں، پڑھائی کرتے ہیں، نیک ہیں، ہمیں دم کر دیں. اب یہ پتہ نہیں ہوتا کہ وہ لوگ کہاں سے ہو کر آتے ہیں. وہ قبرستانوں سے ہو کر آتے ہیں، وہ جادو والی جگہوں سے ہو کر آتے ہیں، یا ان لوگوں نے خود کوئی عملیات کیے ہوتے ہیں. تو جب کوئی ایسا انسان جس کے پاس اذن نہ ہو، جس کے پاس علم نہ ہو، جس کے پاس یہ طاقت نہ ہو کہ وہ ان چیزوں کو ہٹا سکے، تو ایسے لوگوں کو جب وہ دم کرتے ہیں خود پر حصار بھی نہیں کرتے، وہ چیزیں ان کو چھوڑ کر ان کے پیچھے لگ جاتی ہیں. ایسے بہت سے لوگوں کی زندگیاں برباد ہوئی ہیں. اسی لیے کہتے ہیں کہ جب عام روٹین میں بھی آپ کسی جگہ سے ہو کر آئیں، آپ ڈر جائیں، آپ کو خوف محسوس ہو، بھاری پن محسوس ہو، سر میں درد محسوس ہو، خود سے اپنے اوپر پڑھائی کر لیں، لیکن کسی دوسرے بندے کو نہ کہیں، نہ اپنے والدین کو، نہ بہن بھائیوں کو، نہ کسی بزرگ کو کہ ہمیں دم کریں، جی ہمارے اوپر پڑھائی کر دیں. کیونکہ وہ پڑھائی بیچارے کر تو دیں گے اور اللہ کی پاک کلام کے اثر سے وہ چیز ان سے ہٹ جائے گی، اس بندے سے ہٹ جائے گی، لیکن ان کے پیچھے لگ جائے گی. اور پھر جیسے اس کہانی میں وہ جو گاؤں سے لوگ آئے تھے جن کے دادا جی کی ڈیتھ ہو گئی، جو چڑیل آفت تھی اس بچے پر جو ان کے پیچھے لگ گئی، اور وہ لوگ بتا بھی رہے ہیں کہ بچے کو وہ نظر آ رہی ہے، بچے کو وہ ڈرا رہی ہے. پھر بھی انہیں یہ تھا کہ شاید میرے دم کرنے سے وہ چیز پیچھے ہٹ جائے گی، اور وہ ہٹی بھی، لیکن ان کو یہ پتا نہیں تھا کہ وہ ان کے لیے نقصان بن سکتی ہے. اسی طرح سے اگر آپ کسی گھر میں رہتے ہیں، وہ گھر آسیب زدہ ہے، وہاں پر آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ جنات ہیں، آپ کے علاوہ بھی مخلوقات ہیں، آوازیں دیتی ہیں، آہٹیں کرتی ہیں، چلنے پھرنے کی آوازیں آتی ہیں، چیزوں کو چھیڑنے کی آوازیں آتی ہیں، تو خود سے کبھی بھی آپ لوگ حصار نہ کریں، خود سے کبھی بھی ایسی جگہوں پر پڑھائی نہ کریں، کیونکہ وہاں پر بھی بہت خطرہ ہوتا ہے. ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کے پیچھے لگ سکتی ہیں، جن کی پڑھائی سے، جو آپ کی پڑھائی سے تنگ ہو کر آپ کو ہی نقصان دے سکتی ہیں. ہر جنات نقصان نہیں دیتے، کچھ اپنا آپ ظاہر کرتے ہیں آپ کو، تو وہ ان انسانوں کو نقصان پہنچاتے ہیں. یہ ایسی چیزیں جو روزمرہ زندگی کا حصہ ہیں، اور ایسے بہت سے کام ہم لوگ کر بھی جاتے ہیں.
تو اپنا خیال خود رکھنا چاہیے، کیونکہ ہماری ذرا سی غلطی بھی ہمیں نقصان دے سکتی ہے۔ یہ نانا جی کی کہانیاں تھیں جو ذوالفقار نے شیئر کی۔ بہت شکریہ ذوالفقار آپ کا۔ لسنر اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو آج کی خوفناک کہانیاں کیسی لگی، اپنا فیڈ بیک دیتے ہیں۔ جو لوگ چینل کو وزٹ کرتے ہیں سبسکرائب بھی کیا کریں، اگر سٹوریز پسند آتی ہیں کمنٹ کیا کریں، اور اپنے فرینڈ اینڈ فیملی میں بھی شیئر کیا کریں۔ میرا آج گلا خراب تھا، اس لیے میں زیادہ لانگ سٹوری آپ لوگوں کے لیے ریکارڈ نہیں کر سکی۔ ہوپ فلی انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی اور میں آپ لوگوں کے لیے لانگ سٹوری لے کر آؤں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اپنی ڈھیروں دعا میں مجھے، میری فیملی، میرے پورے پاکستان کو یاد رکھیے گا۔ تھینک یو فار لسننگ مائی اسٹوریز، اسٹے ٹیون، اللہ حافظ۔